الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. صدق الله العظيم. একবার দুরুদ পাক পড়ে, আল্লাহুম্মা সাল্লি আলা সাইয়্যিদিনা মুহাম্মাদিন ওয়া আলা আলি সাইয়্যিদিনা মুহাম্মাদিন ওয়া বারিক ওয়া সাল্লিম। হজরাতে উলামা, বুজুর্গ ওর দীনি ভাইও, দুনিয়া মে অমরাজ ওর বিমারিয়া বহুত হ্যাঁ, और हर बीमारी का कोई ना कोई इलाज बाज़ बीमारियां ऐसी हैं कि अभी तक उनका इलाज साइंस दरियाफ्त नहीं कर सकी है। لیکن حدیث کے نقطہ نظر سے کوئی بیماری ایسی نہیں ہے کہ جس کا علاج اللہ تعالی نے ساتھ ہی اتار نہ دیا۔ ما انزل اللہ داءً الا نزل به دواء، لیکن یہ ہماری کمزوری ہے کہ ہم دوائی تک رسائی حاصل نہیں کر سکے۔ بہرحال بیماریاں ہیں، جہاں انسان ہے وہاں بیماریاں ہیں، اور بیماریوں کے علاج میں لیکن یہ بیماریاں اور اس کے علاج جسم تک محدود ہیں۔ جسم بیمار ہوتا ہے، جسم کا علاج کیا جاتا ہے۔ جسم تو اصل میں سواری اور روح اس کے اوپر سوار ہے، جسم کا سوار روح ہے،
ظاہری بات ہے کہ جب جسم کے امراض ہیں اور علاج ہیں تو روح کے بھی امراض ہیں اور علاج. ابھی تو ہم لوگ روحانی دوا خانہ لے کے بیٹھے ہیں تو بات اسی پہ کریں گے. یہ بیانات کیا ہیں؟ روحانی دواخانے ہیں. یہاں مختلف لوگوں کو مختلف ٹونک دیے جاتے ہیں لیکن چونکہ امراض مختلف ہے اس بنا پر ایک جنرل ٹونک دیا جائے گا جس سے ہر ایک کو فائدہ پہنچے. جنرل ٹونک بیماری کو دور بھی کرتا ہے, آپ کو اسٹرینتھ بھی دیتا ہے, آپ کو قوت بھی دیتا ہے. جتنے انبیاء کرام دنیا میں تشریف لائے وہ سب روح کی بیماریوں کے طبیب ہیں. انہوں نے انسانوں کی نبض پکڑی اور ان کی روحانی بیماریوں کو بتا کر اس کا علاج کیا. اہل اللہ اور اللہ والوں کا بھی یہی کام ہوتا ہے کہ کوئی ان کے دواخانے میں جائیں, اس کو بیماری بتاتے ہیں اور اس کا علاج بتاتے ہیں. اب علاج کرنے والا دوائی کو بالائے طاق رکھ دے اور شفا نہ پا سکے تو اس میں طبیب کا تو کوئی قصور ہے نہیں. شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر چمگادڑ کو صبح میں آفتاب کی روشنی نظر نہیں آتی تو قصور چمگادڑ کا ہے, آفتاب کا تو ہے نہیں. اس لیے حضرت مفتی صاحب فرما رہے تھے کہ اہل اللہ کے پاس جانا, اور اہل اللہ کوئی نہیں, علماء جو ہیں ہمارے طبیب ہیں, فقہا ہمارے طبیب ہیں, ان کے پاس جانا, اپنا دل کھول کر رکھ دینا اور وہ ہمیں بتائیں گے کہ تمہارے دل میں کتنا رفو کا کام ہے اور کتنی خرابیاں ہیں اور کتنی بیماریاں ہیں اور اس کا علاج کیا ہے, اس کا سولیوشن کیا ہے. ڈیفینیٹلی ہر جسمانی بیمار کسی بھی میڈیکل ایڈوائزر کے پاس جاتا ہے تو ڈیفینیٹلی اس کو اپنے روح کے علاج کے لیے کسی اللہ والے سے کانٹیکٹ رکھنا چاہیے, اللہ والے سے تعلق قائم کرنا اور اس کے سامنے اپنا دکھڑا بیان کرنا. وہ دل کا علاج کرے گا, بیماریوں کا مداوا کرے گا. اب میں بتا رہا ہوں آپ کو کہ سید الکونین تاجدار مدینہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روح کی دنیا کے سید الاطباء ہیں. اور آپ جو کتاب لے کر آئے ہیں وہ جو کلمہ پڑھ لیں ان لوگوں کے لیے بہترین شفا کا سامان. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. ہم نے قرآن کریم کو
دل کی بیماریوں کی شفا بنا کر اتارا ہے. یہ کتاب دل کے روگوں کو پکڑ کر اس کا علاج فراہم کرتی ہے, اور علاج کے لیے معالج چاہیے سرکار کی ذات. و جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے علاج کرتے ہیں؟ ایک صاحب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے, آ کر عرض کیا کہ میرا دل بڑا سخت ہو گیا ہے, نہ رونا آتا ہے نہ آنکھوں میں کبھی آنسو آتے ہیں, کتنا بھی دل دوز واقعہ سنتا ہوں میرے اوپر کوئی اثر نہیں ہوتا. دل کو نرم کرنے کا علاج بتائیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یتیموں کے سر پہ ہاتھ پھیرا کرو, ان کے حالات میں غور کیا کرو, تمہارا دل نرم ہو جائے گا. کیسا بے سہارا ہے ذرا غور کرو, اور کیسا اللہ کا اسے سہارا ہے غور کرو. علاج بتایا. غصے کا بھی علاج بتایا. ہم ڈاکٹر کے پاس جائیں گے, وہ کہیں گے تمہارا پریشر ہائی ہو گیا, پریشر کی دوائی لکھ کے دے دے. حدیث پاک میں فرمایا, جب غصہ آ جائے, فطری طور پر انسان کو غصہ آتا ہے, کھڑا ہو تو بیٹھ جائے, بیٹھا ہو تو لیٹ جائے. اب لوگ کہتے ہیں ہم لوگ تو بہت پریشان ہیں. میں نے کہا اس بنا پر کہ ہم نے علاج کا الٹا شروع کر دیا معاملہ, اس بنا پر پریشانی. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مدینہ منورہ سے تھوڑی دور ایک مقام ہے, مقام ربضہ, وہاں بھیج دیا تھا. وہاں ان کا باغ بھی تھا, ان کا ایک پانی کا تالاب بھی تھا. پانی کے تالاب میں کچھ مچھلیاں بھی تھیں, اور پانی کو روکنے کے لیے پال بنائی ہوئی. نیا لباس زیب تن کیا ہوا ہے. کوئی لوگ آئے اور تالاب کی وہ پال پر ان کا پیر پڑ گیا, ایک دم سے وہ پال ٹوٹ گئی اور پانی بہنے لگا. اور حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھ رہے ہیں کہ اب کیچڑ ہو رہا ہے, تالاب کا پانی فضول بہ رہا ہے, تو غصہ گیا, بیٹھ گئے, کیچڑ میں بیٹھ گئے. ہم لوگ تو اپنے کپڑوں کو کتنا سنبھالتے ہیں, خراب نہ ہو جائے, اس کی سلوٹ میں خرابی نہ آ جائے. صحابہ عاشق ہیں, مسند رستے وہی مانے گئے جس سے ہو کر تیرے دیوانے گئے, لوٹائے جتنے بھی پردانے گئے, تاب منزل صرف دیوانے گئے. یہ مستند راستوں پر چلنے والے لوگ ہیں. سرکار کا بتایا ہوا راستہ مستند راستہ ہے, ادھر ادھر کی بات مت سنو. دو باتوں کو اپنے سامنے رکھو, یا کتاب اللہ کو سامنے رکھو یا سنتوں کو سامنے رکھو. اور اہل اللہ کیا کرتے ہیں, اہل اللہ کے سامنے ہمیشہ سنتیں رہتی ہیں, تب وہ اہل اللہ بنتے ہیں. اللہ والا, اللہ والا, اللہ والا اس لیے کہا کہ اس کی زندگی میں اللہ اللہ کے علاوہ کچھ ہے ہی نہیں, اس لیے اس کو اللہ والا کہا. کپڑے والا, کپڑا بیچتا ہے اس لیے کپڑے والا کہا, اور عطر والا, عطر بیچتا ہے اس لیے عطر والا کہا. تو اللہ والا اس کو کہیں گے جس کو دیکھتے ہی اللہ یاد آ جائے, اس کو کہیں گے اللہ والا.
کہیں نمازوں میں کھڑا ہے، کہیں تہجد میں کھڑا ہے، کہیں اللہ سے مانگ رہا ہے، کہیں لوگوں کو مانگنے کا طریقہ سکھا رہا ہے، کیسے مانگا جائے، اللہ سے کیسے لیا جائے، اللہ سے کنیکشن کیسے قائم ہو جائے، اللہ سے ربط کیسے ہو جائے. نبی کا کام یہ ہوتا ہے کہ بندوں کو اللہ سے ملاتا ہے، اللہ والوں کا کام یہ ہے کہ اللہ کے بندوں کو اللہ سے ملاتا ہے. وہ ہے اللہ والا. جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ بڑے بزرگوں میں سے ہیں، سلطان الاولیاء کہلاتے ہیں. ان کا ایک مرید 10 سال تک ان کے پاس رہا. 10 سال کے بعد اس نے اجازت مانگ لی کہ حضرت مجھے اجازت دے دیجیے. لیکن بھائی ابھی تم کو منزل تو نصیب ہوئی نہیں جس مقصد کے لیے تم آئے تھے کہ خدا رسیدہ بن جاؤ، وہ ابھی حاصل نہیں ہوا، دیر لگتی ہے بھائی. منزل تک پہنچنے میں دیر لگتی، اللہ تک پہنچنا ہے تو دیر تو لگے گی، مجاہدہ ہوگا، محنتیں ہوں گی، قربانیاں دی جائیں گی، پھر اللہ تعالی کا قرب نصیب ہوگا. نمازوں سے اللہ کا قرب نصیب ہوتا ہے. حضرت فرما رہے تھے اعمال میں سب سے بہترین چیز کیا ہے؟ نماز بنی تو زندگی بن گئی. نماز آدمی پابندی سے پڑھنا شروع کرے، لوگ اس مضمون کو ہلکا سمجھتے ہیں، کچھ نہیں کہا مولانا نے نماز کا بولا، لیکن نماز تیری زندگی میں آئی؟ زندگیوں میں آنا چاہیے. سننا سنانا اللہ کے فضل سے بہت قیمتی نعمت ہے، اسی کی برکت سے عمل کی طرف جائے گا، اور اعمال میں افضلین ترین عمل نماز. ایک صحابی ہیں ربیعہ ابن کعب اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے تہجد کے وقت کے خادم ہیں، اور بھی خدام ہیں، سرکار کو خادموں کی کیا کمی، وہاں تو ہر صحابی خادم ہے. کوئی تلوار لے کر رات گزار رہا ہے، کوئی لوٹا لے کر رات گزار رہا ہے، کوئی وسادہ اور گدا اور تکیہ اپنی بغل میں دبائے سرکار کا منتظر ہے، کوئی مسواک لے کر سرکار کے لیے کھڑا ہے، تو وہاں خدام کی کیا کمی ہے. اللہ والوں کے یہاں خادم بن کے جاؤ، پا جاؤ گے. کچھ حاصل کرنا ہے تو خدمت کرنی پڑتی. تمنا درد دل کی ہے تو کر خدمت فقیروں کی، نہیں ملتا یہ گوگر بادشاہوں کے خزینے میں. اللہ والوں سے اپنے آپ کو جوڑے رکھو. آج دنیا کا ایک ہی مشن ہے کہ علماء اور اہل علم اور اللہ والوں سے امت کو کٹ دیا جائے. جب یہ کٹ جائیں گے تو آپ جانتے ہیں کہ گلا کٹ جائے، جسم کیا باقی رہتا ہے؟ وہ خود بخود ختم ہو جائے گا. تو علماء سے کٹے نہ تو یہ امت کٹ کے ختم ہو جائے گی. اس لیے اپنے آپ کو ہمیشہ کنیکٹڈ رکھو with the علماء, with the فقہا, with the ائمہ. کنیکٹ یور سیلف، اپنے آپ کو جوڑ کے رکھو. ربیعہ ابن کعب اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات کے وقت خدمت انجام دے رہے ہیں، تہجد مت چھوڑا کرو. غوث اعظم سیدنا عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں تہجد ولایت کا پہلا زینہ ہے. ہم میں کون ایسا ہے جو غوث اعظم کو نہیں جانتا اور نہیں مانتا؟ کوئی ہوگا بدقسمت جو غوث اعظم کو نہ مانے؟ اور اللہ والوں کو ماننا ہی پڑے گا اس بنا پر کہ حدیث ہے، حدیث قدسی ہے. اللہ فرماتے ہیں میرے ولی سے کسی نے دشمنی کی تو وہ میرے ساتھ جنگ کے لیے تیار ہو جائے.
کس کے اندر ہمت ہے کہ اللہ کے ساتھ مقابلہ آرائی میں اترے گا؟ ربیعہ ابن کعب اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تہجد کے وقت سرکار کے لیے مصلی بچھا رہے ہیں، وضو کا پانی لا رہے ہیں، لوٹا لا رہے ہیں. کوئی اوقات ہوتے ہیں اللہ والوں پر ایسے اوقات گزرتے ہیں، ایسے مخصوص لمحات آتے ہیں. سرکار نے ایسے ہی ایک لمحے میں ربیعہ ابن کعب اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، آج بتا تیرے لیے میرے رب سے کیا مانگوں، میرے پروردگار سے کیا مانگوں. ہم ہوتے تو شاید دنیا کی آسانیاں مانگ لیتے، فیسیلیٹیز مانگ لیتے، کچھ سونا، کچھ چاندی، کچھ گاڑیاں، کچھ باڑیاں، کچھ جاڑیاں. لیکن یہاں مانگا مانگا تو کیا مانگا، یہ ہے خدا رسیدہ جو ہوتے ہیں، جن کے دلوں میں معرفت کے چراغ روشن ہوتے ہیں، ان کو مانگنا بھی آ جاتا ہے، ان کو پتا چلتا ہے کہ کیا مانگنا ہے. ربیعہ ابن کعب اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، سرکار مجھے کچھ نہیں چاہیے، جنت میں آپ کی معیت چاہیے، آپ کی مرافقت چاہیے، آپ کا ساتھ چاہیے، آپ کی رفاقت چاہیے، اور کچھ نہیں چاہیے مجھے. سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کچھ اور مانگ لو، اس کے علاوہ مانگنے کی اور بہت سی چیزیں. وہ ضد پر آ گئے، نہیں صاحب میں تو مانگتا ہوں تو یہی مانگتا ہوں اور کچھ نہیں مانگتا، مجھے چاہیے تو مرافقت فی الجنہ، آپ کی معیت و رفاقت چاہیے، سرکار کا پڑوس مل جائے، بیڑا پار ہو جائے. یہ مانگا. مجھے بات یاد آئی، خواجہ باقی باللہ رحمت اللہ علیہ یہ سلسلے کے بڑے بزرگوں میں سے ہیں، سنتوں کے بے حد پابند تھے. خواجہ باقی باللہ رحمت اللہ علیہ کا ایک دستور تھا کہ کوئی بھی مہمان ان کے یہاں وقت بے وقت آئے تو کھلائے بغیر نہیں چھوڑتے تھے، یہ نبیوں کا طریقہ ہے، کھلا کر بھیجتے تھے، اسے بھوکا نہیں بھیجتے تھے. حضرت شیخ الاسلام مولانا حسین احمد مدنی قدس سرہ العزیز جب اپنا درس بخاری ختم کرتے تو اسٹیج پر کھڑے ہو جاتے اور سب کونوں پر کھڑے ہو کر غور سے دیکھتے کوئی مہمان ان سے ملنے آئے ہوئے ہیں. فرماتے ہیں، جتنے مہمان ہیں سب میرے دسترخوان پر کھانا کھائیں گے. دسترخوان پر سبزیاں رکھ دی جاتی، روٹیاں حضرت اپنے ہاتھوں میں رکھتے اور جہاں کمی ہوئی روٹیاں وہاں پہنچاتے. مہمان نوازی بڑی چیز ہے. حدیث پاک میں فرمایا، سلامتی کے ساتھ اگر جنت میں جانا ہے اور اللہ تک پہنچنا ہے تو بہت آسان تین طریقے ہیں. نمبر ایک، اطعام الطعام، لوگوں کو کھانا کھلانا، غربا کو کھانا کھلانا، مساکین کو کھلانا، علماء کو کھلانا، اہل اللہ کو کھلانا، اپنے بھائیوں کو کھلانا، محبت بڑھتی ہے اور جنت میں جانے کا آسان راستہ ہے. فرمائے اطعام الطعام. دوسرے نمبر پر فرمائے افشاء السلام، سلام کو رواج دیجئے. سلام آدمی کرتا ہے، شروع کرتا ہے، 20 نیکیاں اللہ تعالیٰ لکھ دیتے ہیں، جواب دینے والے کو 10 نیکیاں آپ نے دلوا دی. اور تیسری بات فرمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، والصلاۃ باللیل والناس نیام، اور رات کو اٹھ کر جب لوگ خواب خرگوش میں مصروف ہوں، نماز کے لیے آدمی تہجد کے واسطے کھڑا ہو جائے، تدخل الجنت بسلام، جنت میں داخلہ سلامتی کے ساتھ ہو جائے گا. کتنا آسان کر دیا جنت میں جانے کا طریقہ میرے محبوب رحمت للعالمین ہے نا، اس بنا پر
تو خواجہ باقی باللہ رحمت اللہ علیہ کے یہاں بے وقت مہمان آ گئے. اب بڑی فکر میں آ گئے, ان لوگوں کے یہاں کھانا پہلے سے موجود تو کچھ ہوتا نہیں ہے, تشویش میں ہیں. اب اس کو کھلائیں گے کیسے؟ ادھر دیکھ رہے ہیں, ادھر دیکھ رہے ہیں, دعائیں کر رہے ہیں, اللہ غیب سے کوئی انتظام بنا دے. تو سامنے دکان تھی بالکل خانقاہ کے ایک باورچی کی, وہ حضرت کا بڑا شیدائی تھا, بڑا عاشق تھا اللہ والوں کا. اس نے دیکھا کہ حضرت پریشان ہے کھلانے کے لیے, تو اس نے جلدی سے کھانا تیار کیا اور کھانا تیار کر کے حضرت کے یہاں پہنچ گیا, اور پہنچ کر دسترخوان بچھا کر مہمانوں کو کھانا کھلا دیا. حضرت بہت زیادہ خوش ہو گئے اور خوشی میں کہا, آج تو مانگ لے باورچی, اور نان بھائی تو کیا مانگنا چاہتا ہے, میں تیرے لیے اللہ سے مانگ لوں. اب یہ بھی دھن کا بڑا پکا نکلا. اس نے کہا, میں تو اور کچھ نہیں مانگتا, مجھے تو حضرت آپ اپنے جیسا بنا دیجیے, آپ باقی باللہ مجھے بھی باقی باللہ بنا دیجیے. بھائی کچھ اور مانگو دنیا میں, تو بہت پریشان ہے, تو کچھ تیرے لیے دنیا مانگ لوں, دنیا کی چیزیں مانگ لوں. اللہ کے بندے فرما, نہیں مجھے کچھ نہیں ہونا, مجھے صرف اتنا چاہیے کہ آپ جیسا بنا دیجیے مجھے. چلو یہی ضد ہے تیری, تو آج رات کو کمرے میں آ جا. رات کا وقت ہوا, وہ کمرے میں آ گیا. اب بنائیے حضور, تو اللہ والے کیسے بناتے ہیں, دروازہ اندر سے بند کر لیا, کواڑ بند کر لیے, اور بند کرنے کے بعد توجہ دینا شروع کیا. توجہ کی کئی اقسام لکھی ہیں اجالے نافیہ میں, چار اقسام لکھی ہیں, اور ایک قسم توجہ اتحادی ہے. سامنے والے پر شیخ ایسی توجہ دیتا ہے کہ اس کا چہرہ بھی شیخ جیسا ہو جاتا ہے, اس کا ظاہر بھی شیخ جیسا بن جاتا ہے, اور اس کے دل میں معلوم نہیں کیا بھر دیتے ہیں, وہ اندر بھی ایسا بن جاتا ہے. صبح میں جب دروازہ کھولا اور باہر نکلے تو لوگوں کے لیے فیصلہ کرنا مشکل ہوا, کون خواجہ باقی باللہ ہے اور کون باورچی ہے. فیصلہ کیسے ہوا؟ خواجہ صاحب کے قدم بڑے جم کر اٹھ رہے ہیں, اور اس کو پلاتی ضرورت سے زیادہ اس کے قدم ڈگمگا رہے ہیں. پتا چل گیا کہ یہ باورچی ہے, یہ خواجہ صاحب ہیں. شام تک زندہ رہا, اللہ کی محبت میں بیچارہ مر گیا. تو مرافقت مانگی. ربیعہ ابن کعب اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مرافقت کا فی جنہ, آپ کی مرافقت جنت کے اندر ہمیں نصیب ہو جائے سرکار, اس کے علاوہ کچھ نہیں چاہیے مجھے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مانگوں گا پروردگار سے کہ جنت میں معیت میری تجھے نصیب ہو جائے, میرا پڑوس نصیب ہو جائے. بھائی اوپر کے منزل میں ہوٹل کے کوئی رہ رہا ہو اور نیچے کے اسٹوری میں کوئی رہ رہا ہو, تو کہنے والا کہہ سکتا ہے کہ ہم لوگ ہوٹل میں ساتھ رہ رہے تھے؟ اتنا تو وہ کہہ سکتا ہے. لیکن انہوں نے کہا کہ جنت میں پڑوس نصیب ہو جائے, یہ بہت بڑی بات کر دی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جنت میں میرا پڑوس ملنے کا تجھے وعدہ کرتا ہوں, لیکن ایک شرط کے ساتھ کہ فرائض اور سنتوں کے ساتھ کثرت سے نوافل پڑھنا تو اللہ کا قرب نصیب ہوگا. معلوم ہوا نماز جتنی زیادہ پڑھی جائے اللہ کا قرب نصیب ہوتا ہے. اور سب سے بڑی کمزوری ہماری جو ہے وہ یہ ہے کہ پنج وقتہ نمازوں کے ہم پابند نہیں ہیں. پڑھ لی تو پڑھ لی, اور قرآن بھی پڑھنے کے لیے نہیں کہتا, نماز کو قائم کرنے کے لیے کہتا ہے, نماز کو دائم کرنے کے لیے کہتا ہے, نماز کو پابندی کے ساتھ اسٹیبلش کرنے کے لیے کہتا ہے. الذین یقیمون الصلاۃ, جو نمازوں کو قائم کرنے والے ہیں.
قائم کرنے والوں کا حال کیا ہے؟ قائم کرنے والوں کا حال یہ ہے کہ سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ کے سجدے کے اندر دونوں انگوٹھے کاٹ ڈالے گئے، لیکن نماز میں ان کو پتہ ہی نہیں چلا کہ میرے انگوٹھے کٹ گئے ہیں، خون بہ رہا ہے اور سجدے کا سلسلہ جاری ہے، ایسا نماز میں مشغول اور مصروف ہو گئے ہیں. نمازوں سے عشق پیدا کرنا ہے، نمازوں سے محبت پیدا کرنا ہے، جیسے اللہ والے محبت کرتے ہیں نمازوں سے. کیسی محبت کہ اپنے مسائل کا حل نمازوں میں ڈھونڈتے ہیں. خواجہ معین الدین چشتی سنجری اجمیری رحمت اللہ علیہ کو رائے پتھورا نے خط لکھا، کل صبح اجمیر چھوڑ دیجئے، تم نے پریشان کر دیا ہے، کتنے ہزار تمہارے مرید ہمیشہ خانقاہ میں پڑے رہتے ہیں، اللہ اللہ کرتے رہتے ہیں، ہمیں ڈر ہے کہیں تم ہمارا تختہ نہ الٹ دو، بادشاہت نہ لے لو. ارے وہ دلوں کی بادشاہت کرنے والا، وہ یہ بادشاہت کو کیا کرے گا؟ جس کو اللہ نے دل کی نعمتیں عطا فرمائی ہو وہ دنیا کی دولتوں کو کیا کرے گا؟ خواجہ صاحب کے مرید نے پڑھ کر سنایا کہ خواجہ صاحب کل صبح میں اجمیر چھوڑنے کا آرڈر بادشاہ نے دیا ہے، صبح آفتاب طلوع ہونے سے پہلے آپ کو چھوڑ دینا ہے اجمیر. خواجہ صاحب نے کہا میں اجمیر آیا تھا تو میرے آقا مکی مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کے اشارے پر آیا تھا اور اللہ کے حکم پر آیا تھا، اور جاؤں گا تو بھی اس کے کہنے سے نہیں جاؤں گا، اللہ کے حکم پر جاؤں. اور اللہ کے حکم پر جانے کا راستہ پہلے میں معلوم کر لوں کہ اللہ چاہتے بھی ہیں کیا کہ میں یہاں سے چلا جاؤں، اس کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ تو خواجہ صاحب نے فرمایا لاؤ ہمارے ہتھیار لے آؤ، ابھی پتا چل جائے گا، ہمارے پاس بہترین ہتھیار ہے، وہ دعا ہتھیار ہے، وہ مسلح ہتھیار ہے، وہ قرآن ہتھیار ہے، وہ وضو کا لوٹا ہتھیار ہے، وہ مسواک یہ ہتھیار ہے، ہمارے پاس کچھ دنیا کے ہتھیار نہیں ہیں، ویپن اور ہمارے پاس راکٹ لانچرز نہیں ہیں، ہمارا تو مسلح راکٹ لانچر سے زیادہ ہے. حالات آئیں گے تو اللہ کے دربار میں رجوع کرنا ہے، حالات کا ختم کرنے والا وہ ہے، اس سے مانگو. یہ تو سب دنیا کے جو چوچلے ہیں نا، وہ تو مکڑی کے جالے ہیں، ان کی تو کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. اصل میں کرنے والے تو اللہ ہے، جو کرتا دھرتا ہے، جو سرجنہار ہے، جو پالنہار ہے، اسی کے سامنے گڑ گڑاؤ، اسی کے سامنے مانگو، اسی سے لو، وہی دے گا، وہی عطا کرے گا. خواجہ صاحب نے کہا نہیں معلوم تمہیں کیا ہے ہمارے ہتھیار. کہا حضرت ہمارے پاس تو کوئی چھریاں بھی نہیں ہے اور خنجر بھی نہیں ہے. ارے کہا مسلح لاؤ، لوٹا لاؤ، مسواک کو تم کیا معمولی سمجھتے ہو وہ لاؤ، بچھاؤ مسلح، دو رکعت انتہائی آہوزاری کے ساتھ پڑھی اور ہاتھ اٹھا کر اللہ کے دربار میں دعا شروع کر دی. حضرت خواجہ صاحب نے چند منٹوں کے بعد رو کر آہوزاری کے ساتھ آنسو بہا کر اللہ کے حضور میں دعا کرنے کے بعد اپنے چہرے پر ہاتھ پھیرنے کے بعد مسکرا کر تمام لوگوں سے کہا مت گھبرانا، رات کو اجمیر چھوڑ کر جانے کی کوئی ضرورت نہیں، اس بنا پر کہ اللہ تعالیٰ یہ خط لکھنے والے کو روانہ کرنے والے ہیں اور خواجہ کا مزار اجمیر میں بنے گا. خواجہ صاحب آج بھی اجمیر میں. ایک انگریز نے لکھا کہ میں نے تو ہندوستان کے اندر قبر سے حکومت کرنے والے دیکھے، کوئی جاتا ہے تو سلام کرتا ہے، کوئی جاتا ہے تو عقیدت سے جھکتا ہے، وہ اپنی اپنی عقیدتوں کے اعتبار سے سب کرتے ہیں، ایک منو مٹی کے نیچے دبے ہوئے شخصیت کا اتنا احترام اور ادب ہے، اتنا تو چلتے پھرتے وزیر اعظم کا بھی بھاؤ پوچھنے والا کوئی.
میں عرض کر رہا تھا کہ وہ صاحب اجازت لینا چاہتے تھے کہ حضرت 10 سال ہو گئے کچھ ملتا نہیں ہے, جب کچھ ملتا نہیں ہے تو میں آپ کے پاس رہ کر کیا کروں گا, منزل ملی نہیں, کیا چاہتے تھے تم؟ کا کوئی کرامت تو نظر آئی نہیں آپ کی؟ لوگ تو اللہ والوں کو کرامتوں کی بنیاد پر پہچانتے ہیں کہ ان سے کوئی چھو چھپٹ ظاہر ہو جائے, کوئی خلاف عادت چیز ظاہر ہو جائے, اور اللہ والے محنت کرتے ہیں سنتوں کے اوپر, وہ خلاف عادت چیزیں دکھانے پر محنت نہیں کرتے, وہ نارمل کنڈیشن کے لوگ ہوتے ہیں, اپنے آپ کو چھپا کے رکھا ہوتا ہے, اپنے آپ کو معمولی بنا کے رکھا ہوتا ہے, کوئی نہ پہچانے, اس طرح سے رہتے ہیں. حضرت کوئی کرامت آپ کے پاس نہیں دیکھی, تو جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا یہ بات بالکل درست ہے کہ تم نے کوئی بھی میری کرامت نہیں دیکھی, لیکن یہ بتاؤ کہ خلاف سنت کوئی بات دیکھی؟ تم 10 سال سے میرے پاس رہتے ہو, تم نے خلاف سنت کوئی بات میری زندگی میں دیکھی ہے کیا؟ اس نے اقرار کیا اور یوں کہا کہ یہ ایک بڑی عجیب بات رہی کہ آپ عالم ربانی نہیں ہیں, اس کے باوجود آپ کا ہر قدم سنت کے مطابق اٹھتا ہے, آپ جو کرتے ہیں سب سنت کے مطابق کرتے ہیں, جتنا اتباع سنت آئے گی اتنا دین آئے گا, اتباع سنت ہی اصل دین ہے, زندگیوں میں جتنی سنتوں کی چاشنی بھرو گے دین اتنا زندگیوں کے اندر بیدار ہوگا اور دین اتنا زندگیوں کے اندر زندہ رہے گا. اس نے کہا یہ بڑے تعجب کی بات ہے کہ 10 سال میں آپ کے یہاں خلاف سنت کوئی بات میں نے نہیں دیکھی. تو انہوں نے جواب دیا, یعنی جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ اتباع سنت جو ہے نا وہ کرامتوں سے بڑھ کر کرامت ہے, یا دین کے اوپر استقامت کے ساتھ جمے رہنا الاستقامت فوق الکرامت, اور استقامت یہ کرامتوں میں بڑی کرامت ہے کہ نہ آدمی ادھر جائے نہ ادھر جائے. ان ھذا صراطی مستقیما فاتبعوا ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبیلی. آدمی نہ ادھر لڑ کے نہ ادھر جائے, صراط مستقیم پر اپنے آپ کو قائم رکھو, دائم رکھو, جمائے رکھو. تو حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے لباس کی پرواہ نہیں کی اور کیچڑ کے اندر بیٹھ گئے, اور لوگ دوڑے, حضرت اتنا بہترین لباس پہنا ہے اور آپ کیچڑ کے اندر بیٹھ گئے. حضرت کو غصہ اور بھی آ گیا تو لیٹ گئے, کیچڑ کے اندر لمبے ہو گئے. ارے حضرت ہم تو آپ کو سمجھانے آئے تھے, کہنے آئے تھے کہ آپ جلدی سے کھڑے ہو جائیں, تو کھڑے ہونے کے بجائے آپ اور لیٹ گئے. فرمایا تم کو میرے کپڑوں کی پڑی ہے اور مجھے میرے نبی کی پڑی ہے. تم کو کپڑوں کی پڑی ہے, مجھے میرے سرکار کی سنت کی پڑی ہے. کیا ہے سرکار کی سنت؟ فرمایا میرے آقا نے فرمایا جب کھڑے ہوں غصہ آئے تو بیٹھ جائے, زمین سے قریب ہو جائے, اور جب بیٹھے ہوئے بھی غصہ قابو میں نہ آئے تو لیٹ جائے. اس بنا پر میں لیٹ گیا کہ غصہ قابو میں نہیں آ رہا تھا, میں نے سنت پر عمل کرنے کے لیے لباس کی پرواہ نہیں کی, کسی چیز کی پرواہ نہیں کی, میرے آقا کو منہ دکھانے کے قابل رہوں, کل آخرت میں وہ کام میں نے کیا ہے. ذرا غور فرمائیے ہم زندگی میں کیا وہ کام کر رہے ہیں کہ کل آقا کے سامنے حساب ہو جائے ہمارا تو ہم منہ دکھانے کے قابل رہ جائیں.
تو سب سے خطرناک بیماری کیا ہے؟ بات تو اس پر چل رہی ہے کہ روح کی دنیا میں انبیاء کرام کے بتلائے ہوئے طریقے کے مطابق سب سے خطرناک چیز جو ہے وہ غفلت ہے. نماز کیوں نہیں پڑھی؟ فرماتے ہیں غفلت ہو گئی، ذرا آنکھ لگ گئی، صبح کی نماز نکل گئی غفلت کی وجہ سے. ارے بھائی دوپہر کی نماز کیوں نہیں پڑھی؟ ذرا غفلت ہو گئی، گھڑی دیکھ رہا تھا اچانک گراہک آ گیا، اس کے ساتھ مصروف ہو گیا، نماز چلی گئی. ارے بھائی اثر میں کیوں نہیں آیا؟ اثر کی بڑی اہمیتیں، کیوں نہیں آئے اثر میں؟ کہنے لگے بہت سے گراہک کھڑے ہوئے تھے، کسٹمر کھڑے ہوئے تھے، میں نے سوچا ان کو نپٹاؤں گا، بعد میں جاؤں گا، نماز نکل گئی. ارے زکات دی کیا آپ نے؟ ارے غفلت ہو گئی، غفلت میں پڑ گیا، زکات دینا بھول گیا. ارے بھائی تمہارے اوپر حج فرض ہو چکی ہے، کیوں حج میں نہیں جاتے؟ بس غفلت ہو گئی صاحب، بس ایسے ہی نہیں جاتا، غفلت بڑی خطرناک چیز ہے. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں اقترب للناس حسابهم وهم فی غفلت معرضون، لوگوں کے حساب کا وقت بالکل سامنے آنکھ بند ہوگی، حساب کا وقت بالکل سامنے آ جائے گا. فرماتے ہیں غفلت کا ایک ہی برت رہے ہو، کتنی غفلت کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں. دشمن جو چاہتا ہے کرتا ہے، ہمارے گھر میں اپنے پلاننگ لاتا ہے، ہمارے بچوں کو گھسیٹ کے لے جاتا ہے، قبضی گیم میں مصروف کرتا ہے، موبائل ہر ایک کے ہاتھ میں آ گیا، ٹیلی ویژن ہر ایک کے ہاتھ میں آ گیا، بچیاں ہاتھ سے جا رہی ہیں، کالج کے راستے سے ایمان سے دور ہو رہی ہیں. کیا کرو گے دوستو؟ یہ غفلت کب تک رہے گی؟ یہ سویا ہوا رہنا تیقس پیدا کرو، اپنے اندر جاگنے کی نوعیت پیدا کرو، جاگ جاؤ، چوکنا ہو جاؤ. قرآن آپ کو جگا رہا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد. ایک واقعہ یاد آ گیا، عبد الرحمن صفوی رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب نزہت المجالس میں حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے کے ایک نوجوان کا واقعہ ذکر کیا ہے کہ وہ نوجوان کو ایک عورت ورغلا رہی تھی، ایک عرصے سے پھسلا رہی تھی، ایک عرصے سے اس کو گناہ پر آمادہ کر رہی تھی. کتنا بچتا اللہ کا بندہ اپنی جوانی کے زام میں، کتنا بچتا، کتنا بچتا. ایک دن جو ہے یہ اس کے گھر پہنچ ہی گیا، اس خاتون کے گھر پہنچ گیا، لیکن تھا اللہ سے ڈرنے والا. تیقظ انسان کو گناہ سے روک دیتا ہے، تیقظ انسان کو نماز میں کھڑا کر دیتا ہے، اور غفلت انسان کو اعمال سے دور کر دیتی ہے، غفلت انسان کو گناہ میں مبتلا کر دیتی ہے، غفلت انسان کو اللہ سے دور کر دیتی ہے، تیقظ انسان کو اللہ سے قریب کرتا ہے، سنتیں انسان کو دیندار بناتی. پہنچ گیا وہاں، اور عین گناہ کرنے کا جب وقت آ گیا، بالکل خواہش پوری کرنے کا وقت آیا، ایسے وقت میں اللہ نے اس کے دل میں ایک آیت کریمہ ڈال دی. اس نے وہ آیت دہرانا شروع کیا، وہ آیت پڑھنا شروع کیا، ان الذین اتقوا اذا مسهم طائف من الشیطان تذکروا فَإِذَا هُمْ مُبْصِرُونَ. ارے بازے وہ بھی ہوتے ہیں اللہ کے بندے، بالکل جو ہے گناہ کے دروازے کھٹکھٹا رہے ہوتے ہیں، اور تیقظ نصیب ہو جاتا ہے، غفلت اچانک دور ہو جاتی ہے، یہ چادر نکل جاتی ہے،
بیداری ایک دم آ جاتی ہے، نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ گناہ سے بچ جاتا ہے، تذکر ہو جاتا ہے، گناہ سے بچنے کا خیال آ جاتا ہے، گناہ سے بچنے کا خیال آ گیا، پڑھتا جا رہا ہے. ان الذين اتقوا اذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فاذا هم مبصرون. بے ہوش ہو گیا، پڑھتے پڑھتے بے ہوش ہو گیا. عورت جگا رہی ہے، ارے کیا ہوا ہے تجھے، تیری خواہش کی تکمیل کا وقت آیا اور تو بے ہوش ہو گیا. ارے جوانی کے دروازے پر دہلی دیر، کوئی روکنے والا نہیں ہے، تمنائیں جوان ہیں مچل رہی ہیں، کوئی روکنے والا نہیں ہے، لیکن اللہ کا بندہ نماز میں صبح میں اٹھانے والا کوئی نہیں ہے، لیکن اندر کا ایمان جگا دے گا، اندر کا ایمان اٹھا دے گا، اندر کا ایمان مسجد میں لے جائے گا، ٹھٹھرتی ہوئی سردی میں جائے گا، اللہ کے دربار میں کھڑا ہو جائے گا، ٹھنڈے پانی سے وضو کرے گا، نہیں گھبرائے گا. شیطان کے حوصلوں کو پس کیجئے، اللہ کے بندے بن جائیے. ایک مرتبہ بے ہوش ہوا تو آیت پڑھی، ان الذین اتقوا اذا مسهم طائف من الشیطان تذکروا. دوسری مرتبہ بے ہوش ہو گیا، تیسری مرتبہ بے ہوش ہو گیا، یہاں تک کہ بے ہوشی میں جان دینے والے کے سپرد کر دی، اسی کے گھر میں مر گیا. ارے عورت چلائی، بلائے سب کو، یہ اللہ کا بندہ جو ہے، میں اس کی متوالی اور عاشقہ تھی، لیکن یہ اللہ کا بندہ گناہ سے ایسا گھبرایا، ایسا گھبرایا، ایسا ڈرا، ایسا ڈرا، کوئی آیت پڑھتا رہا پڑھتا رہا، یہاں تک کہ اس کی جان نکل گئی. لو بھائی اٹھاؤ، اسے کفناؤ، اسے کفن پہناؤ، اسے لے جاؤ. لوگوں نے اٹھایا، کفن پہنایا، صلاۃ جنازہ پڑی، حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتا چلا، قبرستان گئے، پورا واقعہ معلوم ہوا کہ اللہ کا بندہ گناہ سے بچ گیا اور گناہ کے ڈر نے اس کی جان لے ڈالی. اتنا ڈر گیا گناہ سے کہ جان چلی گئی اس کی، گناہ سے بچنے کے اندر کانپ رہا تھا اور جان دے بیٹھا. گناہ کرنے کے بجائے گناہ سے بچنے کا دائیہ پیدا ہو گیا، غفلت ختم ہو گئی نا، تیقظ آ گیا، بیداری آ گئی. بیداری آئی تو آدمی گناہ سے بچتا. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ قبرستان گئے، قبرستان جا کر فاتحہ خانے کی، اس نوجوان کی قبر پر، کہ مبارک ہو نوجوان، تو اللہ کے ڈر کی وجہ سے تو نے گناہ نہیں کیا، تو نے اللہ کے خوف کی وجہ سے گناہ سے اپنے آپ کو بچا لیا، اللہ تعالیٰ تجھے ایک نہیں دو دو جنتیں عطا فرمائے. اور قرآن کی آیت پڑھی، وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ، جو اپنے پروردگار کے سامنے کھڑے ہونے کے خیال سے ڈرا اور گناہوں سے بچا، فرماتے ہیں اسے ایک نہیں دو دو جنتیں عطا فرمائیں گے، دو دو باغات عطا فرمائیں گے. اور ادھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آیتوں کے ذریعے سے بشارت سنا رہے ہیں. قبر میں سے آواز آئی، او امیر المومنین، آپ کی بشارت اللہ نے سن لی، مجھے ایک نہیں دو دو جنتیں اللہ نے عطا فرمائی. عرض کر رہا تھا کہ روحانی امراض میں سب سے خطرناک کیا ہے، فرماتے ہیں سب سے خطرناک غفلت ہے. اپنے آپ کو غفلت سے نکالو، بیداری والی زندگی گزارو، اللہ کا دھیان، چاروں طرف آپ کے گناہوں کے جالے پھیلے ہوئے ہیں جو آپ کو غفلت کی طرف کھینچ کر لے جا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں، کل کیا ہونا ہے دوستو، آنکھ بند ہو جائے گی، پھر یہ غفلت میں رہنا کام نہیں آئے گا.
ایسے ہی چلے جاؤ گے کیا دنیا سے؟ وقت آئے اس سے پہلے بیدار ہو جاؤ، اس سے پہلے اپنے آپ کو تیقظ میں لے جاؤ، اپنے آپ کو جگاؤ، اپنے آپ کو چوکھا نہ کرو. اللہ فرماتے ہیں، بہت اچھی بات کہی ہے، ایک بزرگ کے چھوٹے سے کمرے کے اوپر شعر لکھے، رہ کے دنیا میں بشر کو نہیں زیبا غفلت، موت کا دھیان بھی لازم ہے کہ ہر آن رگے، جو بھی بشر آتا ہے دنیا میں یہ کہتی ہے قضا، میں بھی پیچھے چلی آتی ہوں ذرا دھیان رہے. اللہ تعالی ہم سب کو دین پر چلنے کی توفیق سعید عطا فرمائے، غفلت والی زندگی سے اللہ تعالی ہمیں تیقظ والی زندگی نصیب فرمائے، اللہ تعالی ہمیں بیداری والی زندگی نصیب فرمائے، اللہ تعالی ہم سے راضی ہو جائے. بہت بڑی بات ہے سب راضی ہوں رب راضی نہ ہو، کیا ہے اصل چیز؟ یہ ہے کہ رب راضی ہو جائے. اور رب کو راضی کرنے کے لیے دوستو قربانیاں درکار ہیں، محنتیں درکار ہیں، آنسو بہانا درکار ہے، مانگنا ضروری ہے، اس کے سامنے بیٹھنا پڑے گا، ہاتھ پسارنے پڑیں گے، اس سے مانگنا پڑے گا. وہ خزینے دار ہے، وہ داتا ہے، وہ دینے والا ہے، وہ عطا کرنے والا ہے، اس سے مانگنا جاری رکھیے، اس سے اپنا تعلق برقرار رکھیے. اور تعلق اللہ سے برقرار رکھنے کا بہترین راستہ نمازوں کا ہے. اپنے آپ کو نمازوں کا پابند بنائیے، یہ دروازے مسجدوں کے آباد کیجئے، مسجدوں کو سنواریے. مسجد خالی اگر ہے تو سمجھ لیجئے کہ کروڑوں کا فلیٹ خالی پڑا ہے، آپ اس کا فرنیچر ہیں. لہذا مسجدوں کو نمازیوں سے سجانا ہے، ہمیں اپنے سجدوں کے ذریعے سے اپنی زندگیوں کو آباد کرنا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. آج جن حضرات نے بڑی محنت کر کے اتنی شاندار اور جاندار محفل سجائی، اور مشورہ ہوا کہ آپ کے علاقے کے اندر دین کی بات ہو، وہ حضرات جنہوں نے مشورہ کیا اور آپ کو سننے کا اور حضرت مفتی صاحب سے استفادہ کرنے کا آپ کو موقع دیا، اللہ تعالی ان تمام حضرات کو جزائے خیر عطا فرمائے، اس پوری کمیٹی کو اللہ تعالی جزائے خیر عطا فرمائے، بستی کو اللہ تعالی ہر طرح سے آباد رکھے، اور ہر قسم کے خلفشار اور انتشار سے اللہ ہمارے دیش کی رکشا فرمائے، ہمارے ملک کی حفاظت فرمائے، ہمارے ملک کی سیماؤں کی حفاظت فرمائے، وہاں پر تعینات جوانوں کی حفاظت فرمائے. یہ دیش کے لیے ہم نے قربانیاں دی ہیں اور دیتے رہیں گے، اور ظالمانہ طور پر ہمارے جوانوں کو اگر شہید کیا گیا ہے تو ہمیں اس کا درد ہے، ہمیں اس کا صدمہ ہے، ہمیں اس کا افسوس ہے، اور دیش اگر غمگین ہے تو ہم بھی ان کے ساتھ ہیں. ہم وفاداری میں کسی سے کم نہیں رہے ہیں، قربانیاں ہم نے پہلے بھی دی تھیں، آئندہ بھی اس دیش کی سلامتی کے لیے پھر قربانیاں اگر درکار ہوں گی، پھر ہمارا جوان کھڑا ہوگا، پھر ہم پکاریں گے، پھر ہم للکاریں گے، پھر ہم آواز لگائیں گے، اور ہمارا جوان پھر ایک بار کھڑا ہوگا. اللہ تعالیٰ ملک کی سلامتی کے فیصلے فرمائے، دیش کی رکشہ اور حفاظت فرمائے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ایک بار زوردار درود شریف پڑھیں پھر دعا کرتے ہیں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتغضيلنا بها جميع الحاجات تطهرنا بها من جميع السيئات ترفعنا بها عندك أعلى الدرجات تبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة.
اللهم وفقنا لما تحب وترضى وجعل آخرتنا خيرا من الأولى اللهم إنا نسألك دوام العافية اللهم إنا نسألك تمام العافية اللهم إنا نسألك الشكر على العافية اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة اللهم احفظنا من الآفات والبليات ووفقنا للطاعات والعبادات وبارك لنا في الرزق والحسنات اللهم احفظنا يا فياض من جميع البلايا والأمراض اللهم احفظنا بالإسلام قائما اللهم احفظنا بالإسلام قائدا اللهم احفظنا بالإسلام راقدا ولا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا اے الہ العالمین ہمارے گناہوں کو معاف فرما کوتاہیوں سے درگزر فرما اپنا فضل اور کرم شامل حال فرما رحم کے اور کرم کے فیصلے فرما اے الہ العالمین ہم بہت غفلت میں زندگی گزار رہے ہیں اے اللہ کرنے والے ہمارے خلاف فیصلے کر رہے ہیں پلاننگ کر رہے ہیں اور اے اللہ ہم غفلت میں ڈوبے ہوئے ہیں اے الہ العالمین ہماری غفلتوں کو دور فرما دے اے اللہ ہمیں تیقظ والی زندگی عطا فرما ہمیں بیداری والی زندگی عطا فرما اے اللہ ہمیں تیری رضا والی زندگی عطا فرما اے اللہ ہمیں ایمان والی زندگی عطا فرما تیرے دھیان والی زندگی عطا فرما اے اللہ اعمال صالحہ والی زندگی عطا فرما اے اللہ معصیات سے ہماری حفاظت فرما اے اللہ نیکیوں کے راستے ہمارے لیے ہموار فرما اے اللہ نمازوں کا پابند بنا دے تلاوت قرآن کا شیدائی بنا دے اے اللہ تو ہم سے راضی اور خوش ہو جا اور ہمیں اپنے مقبول بندوں میں سے بنا دے اے اللہ جن حضرات نے یہ پروگرام ترتیب دیا ان کو دنیا آخرت میں بہترین بدلے عطا فرما اے الہ العالمین اپنی مرضیات پر چلنے والا بنا دے نامرضیات سے اللہ ہماری حفاظت فرما دے اے اللہ ہماری مساجد کی مراکز کی مقابر دینیہ کی اور مساجد اسلامیہ کی اور مراکز دینیہ کی حفاظت فرما اے الہ العالمین جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما جو پریشان ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما جو الجھنوں میں گرفتار ہیں ان کی الجھنیں دور فرما جو مقروض ہیں غیب سے قرضوں کے پورا ہونے کے سبیل پیدا فرما اے الہ العالمین اس پورے مجمع کی مغفرت فرما امت کے ایک ایک فرد کی مغفرت فرما اے اللہ جب تک زندہ رکھے ایمان پر زندہ رکھ جب وقت آخر ہو کلمے والی موت عطا فرما اے اللہ یہ دعائیں اپنے فضل و کرم حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے قبول فرما سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب